मेरे साथ मिलके कह लें, ऐ रसूल अमी खातमुल मुरसलीन, ऐ रसूल अमी खातमुल, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं, है अकीदा ये अपना बसिद को यकीन, है अकीदा ये अपना बसिद को यकीन, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं, ऐ रसूले अमी। यूं तो ईसा भी है, मूसा भी है, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं, ऐ रसूले अमी। दुनिया में एहतराम के काबिल हैं जितने लोग, पर मैं सबको मानता हूँ मगर मुस्तफा के बाद, क्योंकि तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं, ऐ रसूले अमी। और आपकी खिलकत पे शेर समाज फरमाए कि दस्ते कुदरत ने ऐसा बनाया तुझे, जुमला साफ से खुद सजाया तुझे, हाँ दस्ते कुदरत ने ऐसा बनाया तुझे, जुमला साफ से खुद सजाया तुझे, ऐ अजल के हसी, ऐ अजल के हसी, ऐ अबद के हसी, ऐ अजल के हसी, ऐ अबद के हसी, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं। लेकिन मोहब्बत के लिए कोई सरापा चाहिए होता है, कोई लबो रुखसार, कोई नक्शो निगार, कोई कद्दो कामत, कोई सरापा दरकार होता है। ये अनदेखी अनजानी चीजों से मोहब्बत मुमकिन नहीं होती। हजरात मुकर्रम, मोहब्बत बगैर हुस्न के नहीं होती, हुस्न तो बगैर मोहब्बत के हो सकता है। जंगल में फूल खिलता है, उसे कोई चाहे न चाहे, कोई बुलबुल उसके लिए नगमा संज हो न हो, कोई हाथ उसको जेबे गुलू करने के लिए बढ़े न बढ़े, कोई होंठ उसकी सताइश में खुले न खुले, फूल अपनी जात में हसीन है, लेकिन मोहब्बत बगैर हुस्न के नहीं हो सकती। जब मोहब्बत बगैर हुस्न के नहीं हो सकती, तो उससे मोहब्बत का दावा करने वालों, उसके जमाल का मुशाहिदा किया है, उसके हुस्न को देखा है, उसकी खूबसूरती से निगाहों को सैराब किया है, अगर नहीं तो मोहब्बत का दावा कैसे करते हो? फिर वो हदीस पढ़ो, अना मिरातो जमालिल हक, मन रानी फकद राल हक, अगर उस तक तुम्हारी निगाह नहीं पहुंच सकती, तो फिर मेरे चेहरे के आईने में उसके जमाल का मुशाहिदा कर सकते हो।
یارو جب بغیر حسن کے محبت نہیں ہوتی، جب بغیر حسن کے محبت نہیں ہوتی تو سوچو پھر آقا کریم سے آنکھیں چرا کے اور کنی کترا کے اور نظریں بچا کے تو اللہ سے محبت کا دعویٰ کیسے کر سکتے ہو؟ لیکن ممکن ہے کوئی نقطہ سنج یہاں پہ یوں گویا ہو کہ جناب یہ دنیا میں جگہ جگہ حسن ہے، پھولوں میں ہے، کلیوں میں ہے، تتلیوں میں ہے، جگنوں میں ہے، جھرنوں میں ہے، آبشاروں میں ہے، کوہساروں میں ہے، ریگزاروں میں ہے، چہروں میں ہے، آوازوں میں ہے، جگہ جگہ حسن ہے۔ یہ حسن کس کا ہے؟ اسی کا ہے نا۔ یہ تمام کائنات میں جب اس کا حسن ہے تو ہم اس کائنات کو دیکھ کر بھی تو اس سے محبت کر سکتے ہیں۔ آپ یہ دعویٰ کیوں کرتے ہیں کہ آقا کریم کے بغیر اس سے محبت کرنا ممکن نہیں؟ یارو سچ کہا، درست کہا، تمام کائنات میں اسی کا حسن ہے۔ لیکن کم از کم اتنا فرق تو ملحوظ رکھنا ہوگا کہ اس تمام کائنات میں اس کا حسن بکھرا ہوا ہے اور آقا کریم کی ذات میں سمٹا ہوا ہے۔ یارو جس ذات میں، جس ذات میں اس نے اپنے حسن کے جلوے سمیٹ دیے ہیں، تو پھر اس سے نگاہیں چرا کر پھر اللہ سے محبت کا دعویٰ کیسے کر سکتے ہو؟ تو اللہ نے گویا یہ فرمایا کہ اے میرے بندو، تم مجھ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو اور محبت بغیر حسن کے نہیں ہوتی، تو تم مجھ سے بغیر میرے محبوب کے واسطے کے محبت بھی نہیں کر سکتے۔ تو اے محبوب، مجھ سے محبت کا دعویٰ کرنے والے ہیں، قل، ان سے تو فرما دے، ان سے ہم کلام ہو تو ان کو میرا پیغام تو پہنچا دے، کیونکہ تیرے واسطے کے بغیر ان کی محبت مقبول نہیں ہے۔ اگر یہ تو مجھ سے محبت کرتے ہیں تو تیری اتباع کریں۔ علماء کی موجودگی میں میں زیادہ نقطہ سنجی کی جسارت نہ کروں، لیکن صرف آخر میں سے اتنا عرض کرنا چاہوں گا کہ ہم اس ہستی کا جشن ولادت منا رہے ہیں کہ جنہوں نے زخم کھا کے اور پتھر سہ کر لو دشمنوں کے لیے دعائیں دی تھی کہ مولا یہ تو میری شخص، میری ہستی اور میرے مقام سے واقف نہیں ہیں، لیکن مولا یہ ناواقف ہیں، یہ انجان ہیں، یہ مجھ سے واقف نہیں، مولا ان کی نسلوں میں کوئی میرا نام لیوا ہو سکتا ہے، کلمہ گو ہو سکتا ہے، مولا ان پر اپنا قہر اور اپنا غضب اور عذاب نازل نہ فرما۔ یارو جنہوں نے دشمنوں کے لیے بھی دعائیں فرمائی تھیں، آج ان کے نام لیوا اگر خود کلمہ پڑھنے والوں پر موت برسا رہے ہوں تو یقیناً ماننا پڑے گا کہ ہم سے کہیں نہ کہیں کوئی کوتاہی ہوئی ہے، سمجھنے میں کہیں نہ کہیں کوئی لغزش ہوئی ہے۔ یہ پیغام محبت عام کرنے کی ضرورت ہے، جب نفرتوں کے جنگل ہوں، جب بارود کی بو ہو، جب بموں کے دھماکے ہوں، جب گولیوں کی برسات ہو، جب موت کا رقص ہو، ایسے میں عشق رسول کی شمع جلاؤ گے تو یقیناً ماحول بہتر ہو جائے گا۔ حضرات مکرم، نصیحت کے بہت سے انداز ہو سکتے ہیں، لیکن صرف ایک ہی انداز عشق رسول کا نعرہ لگانے والوں محبت کے اپنے تقاضے ہوتے ہیں۔ سب سے پہلا تقاضا یہ ہے کہ جس سے محبت کرتے ہو اس کو راضی کرنے کی کوشش ہوتی ہے۔ محبوب ناراض ہو جائے، اس سے بڑھ کر کوئی سزا نہیں ہوتی، محبوب راضی ہو جائے، اس سے بڑھ کر کوئی انعام نہیں ہوتا۔ سرکار سے محبت کا دعویٰ کرنے والوں، کبھی کوئی کام شروع کرنے سے پہلے یہ سوچا ہے کہ یہ کام کر لوں اس سے میرے آقا راضی ہو جائیں گے، یا اس سے رک جاؤں کہیں وہ ناراض نہ ہو جائیں؟ اگر ان کی رضا اور ناراضگی کا خیال دامنگیر نہیں رہتا تو صرف دعوے ہیں، صرف نعرے ہیں، ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ مولا ہمیں اس قابل بنا کہ ہم تجھے اور تیرے محبوب کو راضی کر سکیں۔ ہمارے وطن کی حفاظت فرما، اسے امن و سلامتی کا گہوارہ بنا، اپنے محبوب کی ساری امت پر رحم فرما۔ مولا آج کل تیرے محبوب کی امت بڑی مشکلات میں ہے، ان مشکلات کو آسان کر دے، ان مقدس ساعتوں کا واسطہ ہے تیرے محبوب کے جشن ولادت کا صدقہ، ہماری دعاؤں کو مقبول و منظور فرما۔ وآخر دعوانا
ان الحمد للہ رب العالمین.